पास दलील आ गई। और अंबिया इकराम को अल्लाह ताला ने जब भेजा तो हर नबी को कोई न कोई मोजज़ा देकर भेजा। किसी को यद बैज़ा देकर भेजा, किसी को कलीमुल्लाह बना के भेजा, किसी को खलीलुल्लाह बना के भेजा, मगर ज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो है कि सर के बाल से लेकर कदमे पाक के तलवे तक सरापा मोजज़ा बनकर हुजूर तशरीफ लाए। और कुरान क्या कह रहा है? क़द जाकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से बुरहान आ गई, दलील आ गई। किस चीज की दलील? सब ने तो कलमा पढ़वाया, ला इलाहा इल्लल्लाह। लोगों ने पूछा इसकी दलील क्या है, क्या दलील है? तो किसी ने कोई दलील दिखाई, किसी ने कोई दलील दिखाई, मगर आमना के लाल अब्दुल्लाह के दुर्रे यतीम ने जब लोगों को बताया ला इलाहा इल्लल्लाह, कहा दलील क्या है? मुस्तफा फरमाते हैं सर से पैर तक मेरा दीदार कर लो, यही दीदार, यही दलील खुदा है। बाल बाल मुस्तफा का मोजज़ा है, सरकार का बाल मोजज़ा, सरकार की पेशानी मोजज़ा, सरकार की आंखें मोजज़ा, सरकार के रुखसार मोजज़ा, सरकार के दंदाने मुबारक मोजज़ा, सरकार की ज़बान मोजज़ा, सरकार के मुक़द्दस हाथ मोजज़ा, सरकार का शिकम मोजज़ा, सरकार की नाल, सरकार के कदमे पाक मोजज़ा। और हाथ तो ये है कि मुस्तफा के कदम से जो नालायन लग गई वो भी खुदा का मोजज़ा बन गई। अल्लाह अल्लाह, मेरे सरकार की शान ही निराली है। तभी तो दुनिया में जो पैदा होता है, जो पैदा होता है रोता हुआ पैदा होता है, जो पैदा होता है रोता हुआ पैदा होता है, मगर जब हमारे आका दुनिया में तशरीफ लाए, बाप की बात है, माजदा सैयदा आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि मेरा शहजादा पैदा हुआ और पैदा होते ही साथ पलट गया। मैंने देखा कि ये पलटा क्यों है, तो जब मैंने देखा तो इस कंडीशन में देखा जैसे एक नमाजी नमाज की हालत में सजदे में होता है। सजदा कब किया जाता है? जगह भी पाक हो, सजदा करने वाला भी पाक हो। पता चला मुस्तफा पैदा हुए हैं और बच्चे तो नापाकी में मुलव्विस रहते हैं, मगर नबी पैदा हुए तो बता रहे हैं कि लोगों देखो मैं खुद भी पाक और जिस जगह पैदा हुआ वो जगह भी पाक है। और उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर पलट गए और पलटने के बाद क्या फरमा रहे हैं? रब्बे हबली उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत का मामला मेरे सुपुर्द कर दे। जिसे चाहूं जन्नत में ले जाऊं, जिसे चाहूं दोज़ख में ले जाऊं, दोज़ख में पहुंचा दूं। हबली के माने यही होते हैं। बहुत से लोग तर्जुमा गलत कर देते हैं कि अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। नहीं, मेरी उम्मत मुझे बख्श दे। रब्बे ऐ परवरदिगार हबली, मुझे अता कर दे, उम्मती मेरी उम्मत, यानी मेरी उम्मत का सारा मामला मुझे दे दे। अल्लाह अकबर। कोई बच्चा आदम से लेके ईसा तक जितने पैदा हुए, किसी ने उम्मत को पैदाइश के वक्त याद नहीं किया। जो नबी अपनी पैदाइश में उम्मत को न भूला, उस उम्मत ने भी कसम खा ली कि हम भी मरते दम तक मुस्तफा की विलादत को नहीं भूलेंगे। मुस्तफा की विलादत का तज़किरा जगह जगह होता है और शान शौकत ये है। सैयदा आमना खातून रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है जब मेरा शहजादा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त हाल ये था, मैंने अपनी आंखों से देखा अल्लाह ने मेरे हिजाबात उठा दिए, पर्दे उठा दिए,
وہیں مکے میں لیٹے لیٹے ملک شام کے محل مجھے نظر آنے لگے، اور میں نے دیکھا کہ آسمان کے فرشتے 70,000 فرشتے، دیکھو یہ مصطفیٰ کی پیدائش کا صدقہ ہے۔ غیب کا علم صرف اللہ کو ہے، مگر اللہ جسے چاہے اپنی عطا سے غیب کا عالم بنا دیتا ہے۔ جس پیٹ سے سیدہ آمنہ کے پیٹ سے نور محمدی ظاہر ہوا ہے، اس کا عالم یہ ہے کہ اللہ نے نظروں کے حجابات کو اٹھا دیا۔ وہی لیٹے لیٹے میلوں دور ملک شام کے محل دیکھ رہی ہے، فرشتوں کو بھی دیکھ رہی ہے، اور فرشتوں کی تعداد بھی پتا ہے۔ فرماتی 70,000 فرشتے میں نے دیکھے، اور فرشتے کیا کر رہے ہیں؟ رأیت ثلاثۃ اعلام مضروبات، میں نے دیکھا کہ فرشتوں کے ساتھ 3 ہرے جھنڈے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اہل سنت کی دلیل ہے، یہ ہم سب کی دلیل ہے۔ یہ جو جلوس نکلتا ہے یہ اس کی دلیل ہے۔ فرماتی ہیں میں نے 3 ہرے جھنڈے دیکھے، علمن بالمشرق وعلمن بالمغرب وعلمن علی ظہر الکعبہ۔ میں نے دیکھا کہ ایک علم، ایک جھنڈا، ہرا جھنڈا پورب میں لگایا گیا جہاں سے دنیا شروع ہوتی ہے، اور دوسرا جھنڈا جہاں دنیا ختم ہوتی ہے پچھم میں لگایا گیا۔ اللہ اللہ، آمنہ خاتون آپ کی نظر کو سلام ہے۔ مصطفیٰ کیا پیدا ہوئے، پوری دنیا کو آپ ایسے دیکھ رہی جیسے ہتھیلی میں رائی کا دانہ دیکھا جاتا ہے۔ فرماتی ہیں ایک مشرق میں ایک مغرب میں جھنڈا لگا، وَعَلَمًا عَلَى ظَهْرِ الْكَعْبَةِ، اور ایک جھنڈا کعبے کی چھت پر فرشتوں نے لگایا۔ کیا مطلب؟ اب آپ کو میں صرف اشارہ دے رہا ہوں، ٹائم نہیں ہے اتنا، مجھے 5 منٹ کے لیے کہا ہے۔ بہرحال جھنڈا کہاں لگایا جاتا ہے؟ جس وقت انڈیا کا جھنڈا آپ دیکھیں گے تو انڈیا کے ایک چھور سے دوسرے چھور تک جھنڈا رہتا ہے کہ نہیں رہتا ہے؟ جھنڈا لگا رہتا ہے۔ کیا مطلب؟ دنیا سمجھ لے کہ اس گورنمنٹ کی حکومت اس چھور سے اس چھور تک ہے، اس کنارے سے اس کنارے تک ہے، یہی تو مقصد ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا جہاں شروع ہوتی ہے ایک جھنڈا وہاں لگوایا، دنیا جہاں ختم ہوتی ہے ایک جھنڈا وہاں لگوایا۔ گویا کہ رب تبارک و تعالی یہ ظاہر فرما رہا ہے، اور فرشتے بغیر مرضی رب کے کوئی کام کرتے نہیں۔ اللہ کی مرضی سے جھنڈے لگا کے یہ ثبوت دے دیا گیا کہ حکومت دنیا میں کسی کی بھی چل رہی ہو مگر روحانی نظام مصطفیٰ ہی کا رہے۔ اس چھور سے اس چھور تک نظام مصطفیٰ۔ کعبے کی چھت میں کیوں جھنڈا لگوایا گیا؟ تاکہ دنیا میں عاشقان مصطفیٰ کے لیے دلیل بن جائے۔ ارے جب رب اپنے محبوب کی میلاد کی خوشی میں جھنڈا اپنے گھر میں لگوا رہا ہے تو اپنے گھر میں اگر مسلمان لگوائے گا تو یہ رب کی سنت پہ عمل ہو رہا ہے۔ جلوس لے کے جھنڈے کے ساتھ چلنا یہ بھی سنت فرشتوں کی، اور اپنے گھر میں جھنڈا لگانا یہ بھی سنت۔ ارے یہ تو مصطفیٰ کا جھنڈا ہے۔ آپ کسی دیش میں کسی دوسرے دیش کا جھنڈا نہیں لگا سکتے۔ انڈیا میں پاکستان کا جھنڈا لگائیں گے باقی قرار دیے جائیں گے، پاکستان میں سعودی کا جھنڈا نہیں لگا سکتے، سعودی میں امریکہ کا جھنڈا نہیں لگا سکتے۔ ہر جھنڈا اپنے ملک میں لگتا ہے، مگر ایک محمدی جھنڈا ایسا ہے کہ ہندوستان کی حکومت ہو تو مصطفیٰ کا جھنڈا لہرائے گا، پاکستان کی حکومت ہو مصطفیٰ کا جھنڈا لہرائے گا، سعودی گورنمنٹ ہو وہاں بھی مصطفیٰ کا جھنڈا لہرائے گا۔ اور خالی اتنا ہی نہیں، یہ تو زمین ہے۔ امام اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا۔ الحمدللہ رب العالمین۔